یہ خطہ ان لوگوں کے سفید ہڈیوں سے بھرا ہوا ہے جنہوں نے ہمارا عزم اور یقین پر شک کیا اور مغربی ہمیشہ اس دنیا پر حکومت کرتا رہے گا لیکن ہم جن کو تم وحشی درندے سمجھتے ہو ویران اور بنجر کونوں میں اس خاطر جمع ہو رہے ہیں